لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ. یا اللہ مجھے طاقت دے کہ جو عوام مجھے منڈیٹ دے رہی ہے جس نام پہ منڈیٹ دے رہی ہے میں اس کے ساتھ کھڑا رہوں اور تا حیات کھڑا رہوں. تحریک انصاف کو ایک اور جھٹکا. پی پی 128 جنگ سے کرنل ریٹائرڈ غضنفر قریشی بھی مسلم لیگ نون میں شامل. پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور نامزد وزیر اعلی پنجاب مریم نواز شریف سے غضنفر قریشی نے ملاقات کی. مریم نواز نے نون لیگ میں شمولیت کا خیر مقدم کیا اور انہیں مبارکباد پیش کی. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا کہ آپ کی حمایت ملک کو تباہی سے ترقی کی طرف لائے گی. انہوں نے کہا کہ انتشار ختم کر کے پاکستان کو استحکام کی طرف لانا چاہتے ہیں. پنجاب کی ترقی اور عوام کو ریلیف دینے کی میں حکمت عملی تیار کر لیا ہے. اس موقع پر غضنفر قریشی نے مریم نواز کو وزیر اعلی پنجاب نامزد ہونے پر مبارکباد پیش کی. دوسری طرف غضنفر قریشی کی مسلم لیگ نون میں شامل ہونے کی خبر پر تحریک انصاف کے کارکن بھی غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں. پی پی 128 کے ووٹرز غضنفر قریشی کے اس فیصلے کے خلاف رات کے سڑکوں پر نکل آئے اور لوٹے لوٹے کے نعرے لگائے. جی لوٹے قریشی کے خلاف جلوس نکلا ودا جی. عوام کہتے ہیں کہ عمران خان کے نام پر ہم سے ووٹ لے کر غضنفر قریشی مسلم لیگ نون کو پیارے ہو گئے. کہ جو عوام مجھے منڈیٹ دے رہی ہے جس نام پہ منڈیٹ دے رہی ہے میں اس کے ساتھ کھڑا رہوں اور تا حیات کھڑا رہوں.